ਇੱਕ ਇੱਕ ਫਿਕਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ
اور بڑی مقبول مجلس آئے یکم عام الفیل مکہ دا شہر عرب دا ملک اس دنیا تے رحمت للعالمین ستارہ ربیع الاول نو قدم رکھے تشریف آور ہوئے آج 28 سفر 11 ہجری مدینے میں دکھی ہو کے ٹرے پیغمبر آئے تامی تکلیفاں دیتی ہیں بہت اوکھے ماحول 23 سال تبلیغ کیتی ہے کوئی امت استقبال نہیں کیتا اتنی تکلیفاں دیتی ہیں خود فرمائیں دل کسی نبی نو ہی نہیں ستایا گیا جویں مینوں میری امت ستایا ہے لیکن کسی مقام تے بد دعا نہیں کیتے میرا اللہ اس قوم نو اکھاں عطا کر تیرے حبیب نو پہچان انہاں نو پتہ ہی نہیں تیرا حبیب کے شان دا مالک ہے 23 سالہ تبلیغ 40 سال سیرت کردار منایا ہے اتنی امت تیار ہوئے 24 لاکھ مسلمان اس سردار نو کتنی خوشی ہوتی ہے خوش ہو کے جانا ہے نا دنیا تو لیکن افسوس کے پیغمبر آج دکھی جڑے ایک کوئی سردار مر جاوے سیاسی مر جاوے ہر کوئی جنازہ تے آندہ دکھاوے کان آندے اور جو محمد دا جنازہ ہے پرواہ ہی کا ہی نہیں لوگاں نو توڑے اس ویلے ٹھاٹ نال اٹھیوے آ نہیں ٹھاٹ نال نہیں اٹھے آ جنازہ پیغمبر دا جنازہ چند لوگ امت باقی اپنے منصوبے چ لگے ہوئے آخری وقت پیغمبر دا آئے ہے اتنا اوکھا وقت آئی پائیں تن پاک جمع ہیں ٹھڈا ساہ چا بھرے آئے پیغمبر دی وفات ٹھڈا ساہ چا بھرے آئے کہانیاں دے ہلے ہویا ہیں آخری وقت آئے ہے پائیں تن پاک جمع ہیں علی دی گود میں سر نبی ہے بی بی بابے دے پاسے نال رو رہی ہے حضرت تسلی دے رہے ہیں بچڑی گھبرا نہیں سارے اہل بیت وچوں پہلے تو میرے کول آسے بی بی سنبھلی ہے جائے تنے تائیں ایک عرب اجازت منگی ہے اہل بیت محمد اجازت ہے میں اندر آ سکتا پھر اجازت منگی ہے بی بی آدھا بابا کوئی عرب اجازت مانگ رہے ہیں بچڑی عام عرب نہیں ہے ملک الموت ہے اے تیری عزت و عظمت جو اجازت مانگ رہے ہیں پڑھنا کہ نبی ولی دے در تے نہیں رکیا تو سی تے پہنچ سمجھ گئے ہو آنکھاں تا جس دروازے تے خود پیغمبر آئے تطہیر پڑھ دے آئے جس دروازے تے جبریل ملک الموت رک دے آئے پیغمبر دے سال بعد نہیں 3 مہینے بعد نہیں 3 ہفتے بعد نہیں 3 دنہ دے وچ مسلمان کی میں آئے ایک ہاتھ وچ آگ چاہی ہوئی نے دوسرے ہاتھ میں لکڑی چاہی ہوئی ہے باہر آوجو نے تا گھر جلا دیسا ہے 18 سال دے سامنے ضعیف ہو ونجر والی زہرا دروازے دے اندر آ بیٹھی ہے آج او گھر ہی جلایا ویند ہے جہن دے چلی حسنین ہومل عقل ہومل تپے ہومل وکین پرسا دیتا نے نا دیوار تے درد درمیان محمد دی دی آئی اور بابے دے دوسرے 2 دل دے بعد 1 دل دے بعد دروازے درد درمیان آ گئی ہے خیل کی تحفظہ میرا موصل شہید ہو گیا ہے اللہ عجر دیونے اور پیغمبر دا آخری وقت ہے ایک اور پرانا فکرہ یاد دیواما امام زمانہ ہی نے فرماویں اتنے بڑے مجمع میں نے اپنی جاتے پرسے دی گل بھی کوئی نہ کی تھی ازادارو آخری وقت ہے پیغمبر دا پائیں تن پاک جمع جبرائیل کافور جنت لائے کے آئے اس بھنوت واسطے کافور جنت لائے کے آئے پیغمبر اس نے 4 حصے کی تھے ہائیں پاج پاک حصے 4 کی تھے سمجھ دا صدقہ ایک اپنا رکھے آئے ایک زہرانوں دیتا ہے ایک علی نو دیتا ہے ایک حسن نو دیتا ہے حسین چھوٹا ہی حصہ نہیں ملے آ حسین رو کہہ دا نانا میرا حصہ کوئی نہیں کافور جنت سمجھن دا صدقہ پیغمبر رو کہہ دا بچڑا کافور دی لوڑ انہاں نو ہوندی ہے جنہاں نو وارث غسل دے مل وارث کفن دے مل جنازے چامل اللہ جانے
تیری لاش تے کیویں لوٹیاں پاندیاں رب سارے جماہر دین دیا چوٹیاں چھڑیاں نے آخری میلی پیغمبر حسنین نو سڑے دو میں چھوٹے چھوٹے بھرا پیش ہوئے پیغمبر حسن دا منہ چومنا شروع کی منہ چوم دے رہے روتے رہے بات حسین نو سڑیا نے حسین دا گل چومنا شروع کیتا نے چوم دے رہے روتے رہے بابا حسن دا منہ چومیا نے حسین دا منہ کیوں نہیں چومیا بچڑی حسن نو زہر ملنی ہے جگر دے ٹکڑے باہر آسن حسین دے گل تے سنجر چلنا ہے پیغمبر دا جنازہ اٹھے آئے تھوڑے جائے تھاٹھ نال نہیں اٹھیا اور میں سیادہ میں وعدیا کوئی ڈر نہیں امت دا وس لگے آنا پیغمبر دا روزہ ہی ٹھا چھوڑے نہا یہ تا عالمی مسلمان دی چیخو پکار تو رکے ہوئے ہیں شکر روزہ نصیب ہے جالی نو خدا سمجھ کے کوئی نہیں چمدا شرک نہیں کر دے عقیدت نال لوگ جاندے ہیں پیغمبر دا جنازہ ٹھاٹھ نال نہیں اٹھیا قسمت میری سہن دی بابے نو آج بابے دی پرچامنی امت دکھی دیتی ہے دوسرا جنازہ آج امیر پتر دا اٹھے 15 ماہ رمضان 3 ہجری مدینے دا شہر بطول نو اللہ پہلی خوشی دکھائیے علی نو پیغمبر نو پہلا معصوم حسن پہلا مولود دنیا تے تشریف لایا ہے بڑے خوش آئین اہل بیت ایک تشریف لایا ہے اور آج 28 صفر مدینے دا شہر امت دی ظلم زہر نال ٹرن 47 سال حسن دی زندگی ہے 63 سال پیغمبر دی زندگی ہے کون جڑا پینتن پاک نو نہیں منے دا منے نا تا آج پینتن پاک دے غم میں دنیا شریک ہوئے آ اے مرد مستوراں خراب موسم 50-50, 100-100 کلومیٹر تو آ رہے ہیں منن دا اے حق ہے اللہ تانوں سلامتی نصیب کرے حسن 7 سال نانے دی تربیت حاصل کیتی ہے نانے دی اس دے بعد بابے دی تربیت نشیب و فراغ دیکھنے رہن امام آئے بابے دی تربیت اپنی ذمہ داری امامت دے 10 سال حسن گزارے ہیں سلو دے معاہدے نو توڑ چاڑن کان نبی سلو حدیبیہ کرن والے نبی دا نواسا صبر نال جھٹنے پہنا رہے ہیں امت دے حدود ودھ دے رہے ہیں اتنا لوگا ستائیں دے رہے ہیں لیکن معاہدہ سلو توڑ چاڑے ہیں تاکہ لوگ انہاں کل حسن خلاف ورزی کیتے آئے گھبراتا نہیں رہے سارے حضرت پھر رنگ رنگ الزام لائے حسن تے شادیاں دے الزام اتنیاں شادیاں اتنیاں طلاقاں جدا حکومت اور میڈیا مخالف ہوئے جڑا کو چاہن کر سکتے ہیں لیکن حقیقت چھپی نہیں رہ دی انہاں دے وارث چلے آئے ہر دور حقیقت تو اس قوم نو پتہ چلدا رہے ہے بھاوے تکیے وچ ہیں بھاوے قیداں وچ ہیں لیکن حق پہنچدا رہے ہے حسنی دنیا تو اوکھا ٹرے 10 سال اپنا زمانہ امامت پوری بابے نانے دی تصویر رہے جس کمال اچ دیکھو خلق اچ دیکھو علم اچ دیکھو کردار اچ دیکھو عبادت اچ دیکھو حسن محمد تے علی دا وارث آئی انہیں ہے یا کوئی نہ آتے تا علم تو تھوڑا جا پڑھ دا ہے وقت ہی کوئی نہیں ہوندا ہے لمبڑ دا اللہ ماتمیہ دا ماتم قبول کرے تو سا زیارت کر کے تور میں دیو 2-2 بجے تک اس موسم میں ماتم کرنا یقیناً مظلوم امام کاجر دے سر سفارش کرے سر تو عرض کر رہے ہیں حسن دی زندگی 47 سال بابے دا زمانہ ویکھے بے وفائیاں لوگاں دیاں دیکھی ہیں جدا اپنا زمانہ ہے تو یہ بھرا کلے بہ کے رومن بھی ہاں ذمہ داری بڑی اوکھی آئی زمانہ دشمن آئی کتنی دفعہ کوشش کیتے نے حسن رائے جو ہٹ جاوے ساڈا رستہ صاف ہو جاوے
کئی واری زہر دیتی ہے، ایک دفعہ نہیں سات دفعہ زہر دیتی ہے۔ کئی ویلے زہر آلود خنجر ران چ مارے نا، کئی ویلے تلو مسلا چھک لوے نا، ترائے دفعہ تو جوڈا زہر دیتی ہے، جوڈا نے زہر دیتی ہے۔ لیکن جدا زہر ملے آ نانے دی قبر گلا لاوے نا، نانا اللہ جانے تیری امت کے آکھ دیئے، اللہ کو دعا منگے نا ٹھیک ہو بنے نا، آرام مل بنے آ۔ آزادارو جیڑی اے 28 نو زہر ملی ہے، خصوصی زہر آئی، امیر شام بھیجی آئی، کسے طرح زہر مل جاوے، اتنی سخت زہر آئی، اگر دریا ستی جاوے آ جتھوں تائیں اثر جاوے آ کوئی جاندار زندہ نہ رہے آ۔ ایدی ظلم دی زہر تے رسول و بطیل نتول دا امیر نفیس پتر، ظلم دی زہر اگے زہران دا ستائے ہویا، افطاری دے ویلے حسن پانی پیتا ہے، اس ملونا اس کوزے چ زہر ستی ہے، اور حکم آئی اگلے جتنی نہیں زیادہ زہر پاویں، زیادہ زہر پاویں تاکہ آزادی ملے۔ اس زہر ملائیے، حسن افطار فرمایا ہے، جویں جویں پانی اندر وہندا گیا ہے حسن دا جگر کپیندا گیا، حسن دا جگر کپیندا گیا، روندے ہوئے فرمیندے نا قاسم دی ماں دے گھر وچ آئے، قاسم دی ماں اس نے کو جاکھیا نے تینوں اے انعام ہی نہیں ملنے، تینوں اے نصیب ہی نہ ہوسی، میرے قاسم نے یتیم کہتا ہے میں تیرا چنگا امام نہ ہے۔ پھر آئے قاسم دی ماں دے گھر میں، فرمایا میرا بستر بڑا، میں نانے دا سلام کیتی ہاں، نانے دی قبر گل نہ لائی نے، نانا اے ظلم دی زہر ہے، نانا میں بڑی تکلیف ہے، روندے روندے قبر تے اکھ لگ گئی ہے، جا عالم خواب پہ جڈٹھا ہے، ماں دے والی کھلے، نانا بھی رو رہے ہیں، بابا علی بھی رو رہے ہیں، حسن گھبرا نہیں، اسی لمن آ گیا ہے، دکھ ٹل گئے لیے، سنواز پر تیاری کر دے آؤ۔ دو ہی جملے یاد دیواواں، تھکنا نہیں بھائی، تہاڈی شان بھی نہیں، گھر وچ آئے رات شروع ہوئی ہے، فرمیل قاسم دی ماں آپ بھی سم، 3 سال دا سن ہے قاسم دا، آپ بھی سم، قاسم نے سما، دھی آئی فاطمہ اس نو بھی سما، سارے ستے ہیں، بی بی آدھی ہے میں جاگ رہی ہوں، حسن دا سیندہ کچھ نہیں، پریشان بڑا ہے، یا اچانک آدھ رات ڈھلی ہے، دروازے تو باہر آئے، ٹھڈا سا بھر کے آدھن، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ پھر حسین دے دروازے تے بنی ہاشم دے گھر آئے نا، آدھن اکبر آگ میں دی حیاتی ہوئی، میرے یتیم دی ہے پارتا ہے نہیں، روندے رہے، وال آ کے بستر تے بیٹھے ہیں، پچھلی رات ہوئی ہے نا، وال حسن سجے پاسے تڑپے، منہ چ نکلے یا امہ، ہائے ابا، جدا اولاد نو دکھ پہنچے نا ماما نو سڑ دے، ہائے اما، کھبا پہلو بدلے نے یا جدا، ہائے نانا، ہن بی بی چپ نہیں کیتی، روندی ہوئی کول آئی حسن، ماں دے زخمی پاسے دا واسطے، سچ دسا کے ہو گئے، ساری رات میں قرار رہے ہیں، قاسم دی ماں مینوں زہر مل گئی ہے، زہر بڑی ظلم دی آئی، ہن میں بچدا کوئی نہ، میرے ہاں نو بڑا گرمی ہے، جلدی کر میرے قاسم نو چاہ، میرے سینے تے سما، اولاد پیو ماں دے ہاں دی ٹھنڈک ہوندی ہے، متا مینوں کوئی ٹھنڈک پہنچدی ہوئے، بی بی قاسم نو نندری چ جگایا ہے، جلدی جلدی بابے دے سینے تے سمایا ہے، اکھ دیے قاسم پیو دا سینہ ہی تے اج دی رات ہے، حسن چم دل چوٹیاں منہ چم دل، یا حسن چپ کر گئے، بی بی آدھی حسن چپ کر کے تریا وین، کوئی غلط دسی ونجو، ہا کھولی نے فرمیدل میں بچدا کوئی نہ، ہن جلدی کرو میری بہن زینب، بی بی ٹرن لگی، قاسم آدھا اما میرا سن چھوٹا ہے،
ਬਾਬੇ ਲਾਲ ਕਾਈ ਬਣ ਗਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਥਾਈ ਖੜੋ, ਮੈਂ ਫੁੱਫੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਲਿਆਣਾ। ਰਿਵਾਇਤ ਦਿਰਾਇਤ ਮੁਨਾਸਬਤ ਸਿਵਾਤ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਕਲਚਰ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਿਤ ਲਈ ਮਜ਼ਮੂਨ ਬਣਦੇ, ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਸਫ਼ਾ ਪੜਿਆ ਮਜ਼ਮੂਨ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ। ਤੋ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਾ ਕੇ ਬੀਬੀ ਅੰਮਾ ਫੁੱਫੀ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਣਾ ਹੈ ਜਾ ਕੇ? ਅੱਛਾ ਪੁੱਤਰ ਖੈਰ ਵਾਈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੋਂ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ, ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਸਾਰੇ ਖਾ ਕਰਵਾਈਏ। ਗਿਰੇਬਾਨ ਚਾਕ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਆਖਦੀ ਹੈ ਵੰਜ ਹੁਣ ਫੁੱਫੀ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਨਾ ਪੋਸੀਆ। ਫੁੱਫੀ ਲੇਖਸੀ ਤਾਂ ਆਪੇ ਤੁਰ ਪੋਸੀਆ। ਕਾਸਿਮ ਤੁਰਿਆ, ਪਿਛਲੀ ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਬੈਠਾ ਹੈ ਤੇ ਫੁੱਫੀ ਤਾਂ ਜਦ ਵਾਸਤੇ ਜਾਗਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਉੱਚਾ ਨਾ ਬੋਲ, ਬੇ ਆਰਾਮ ਨਾ ਕਰ ਆਇਲ ਬੈਤ ਨੂੰ। ਇਹੋ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਬਾਣ ਆਈ, ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਨਿੰਦਰੀ ਚੋਂ ਤੜਪ ਕੇ ਉੱਠੀ। ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਜਾਗਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਬਤੂਲ ਦੇਦੀ? ਖੈਰ ਤੈਂ, ਖੈਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਅੰਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਜਗਾਈ ਵਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਬੱਚੜੀ ਤੈਨੂੰ ਨਿੰਦਰਾ ਯਾਦ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਯਤੀਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਆਈ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਵੰਜ ਵੇਖ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ? ਦਾਈ ਬਾਹਰ ਆਈਏ ਡਿੱਠਾ ਕਾਸਿਮ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਆਖਦੀ ਹੈ ਬੱਚੜੀ ਜਾ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਬੀਬੀ ਆ ਕੇ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾਇਆ, ਖਾ ਕਿਉਂ ਰਵਾਈ ਹੈ? ਆਦਈ ਵਾਸਤੇ ਖਾਕ ਰਵਾਈ ਬੈਠਾ, ਨਿਵੀ ਬਚਦਾ ਚੰਨ ਸਹਾਰਾ ਏ, ਉਹਦੇ ਜ਼ਹਿਰ ਜਿਗਰ ਕੋ ਖਾ ਗਈ ਏ। ਆਦੈ ਸੰਡੋ ਚਾ ਆਉਣ ਦੀ ਵਾਏ। ਬਸ ਮੈਂ ਜਗਾਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਅਗਲੇ ਫਿਕਰੇ ਤੇ ਜਾਵਾਂ। ਭੀਣੀ ਭਿਰਾ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਏ, 1400 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇੰਨੇ ਰੋ ਰਹੇ ਹੋ, ਹੱਕ ਵੀ ਰੋਣਾ ਇੰਨੇ ਹੈ। ਮਜ਼ਲੂਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਪੜੀਦਾ ਹੈ, ਮਸਮੂਮ ਦੀ ਅੱਜ ਨਵੇਕਲੀ ਦੀਵਾਰ ਏ। ਮੇਰਾ ਮੌਲ ਕਾਸਿਮ ਫੁੱਫੀਆਂ ਨੂੰ ਖੇਲਾ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸਲ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੋਰ ਏ। ਅਸਲ ਕੇ ਬਣ ਗਿਆ ਏ? ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਹਰ ਮਿਲ ਗਈ ਏ, ਮੈਂ ਟੁਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋ ਕੇ ਅੱਜ ਹਰ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਰੋਵਣ ਕਾਲ ਮੈਂ ਜੰਮੀ ਆਏ, ਹਰ ਮਈਅਤ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਵਣਾ ਏ। ਰੋਮਣ ਦੇ ਮੌਸਮ ਹੁਣ ਪਿਆਲੇ ਨੇ, ਅਲਾਜਰ ਦਿਨ ਨੇ ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਉਸ ਕਾਸਿਮ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਬੀਬੀ ਫਿਰਾ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਹੈ ਨਾ, ਹਸਨ ਮੂੰਹ ਦੀ ਤਰਫ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ, ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ, ਫਿਰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ, ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ। ਤੀਸਰੀ ਦਫ਼ਾ ਖੂਨ ਦੀ ਉਲਟੀ ਆਈ ਹੈ, ਰੋਕਿਆ ਜੇ ਭਰਜਾਈ ਬਰਤਨ ਲਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਜਿਗਰ ਕੰਬੀ ਦਾ ਪਿਆ। ਇੰਨੇ ਤੜਪ ਗਏ ਉਸ ਭੈਣ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹੜੀ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਜਲੇਂਦੀ ਰਹੀ ਆਈ, ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਜਲ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਰਹੀ ਆਈ। ਚਾਚ ਕਾਸਿਮ ਫੁੱਫੀਆਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਵੰਜ ਬਾਜਾ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਛੱਡ ਲਿਆ। ਇਹ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮ ਜਲੂਸ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਾਸਿਮ ਚਾਚੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਟੁਰੇ ਹੈ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਹੈ। ਆਖਦੇ ਕਾਸਿਮ ਚਾਚਾ ਤੇਰਾ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਛੱਡ ਨਾ ਮਾਰਾ, ਹੁਣੇ ਉੱਠੀ ਸਨ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਸਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਕਾਸਿਮ ਨਾ ਬਣਾਈ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਹੱਜਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉੱਠਿਆ। ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਪਈ ਹੈ, ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖਦੇ ਕੌਣ ਮੇਰੇ ਜੀਂਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ? ਕਾਸਿਮ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਰੋਵਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਅੱਬਾਸ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਗਾਜ਼ੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ? ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਖਦੇ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਕਾਸਿਮ ਆ। ਅੱਬਾਸ ਤੜਪ ਕੇ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾਇਆ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਜੀਂਦਿਆਂ ਕੇ ਹਾਲਤ ਬਣਾਈ ਨੇ। ਚਾਚਾ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲ ਗਈ ਏ, ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਉਹਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਤੜਪ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਏ, ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਫਿਰਾ ਕੋਲ ਫਿਰਾ ਆਏ। ਹਸਨ ਵੀਰ ਕੇ ਬਣ ਗਿਆ ਵੀਰ, ਹੁਣ ਇਸੇ ਕੂਜ਼ੇ ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦਾ। ਕਈ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਜੈਸੀ ਚੀਜ਼ ਆਈ, ਮੇਰਾ ਜਿਗਰ ਕਪੀ ਗਿਆ, ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਫਿਕਰਾ ਪੜਿਆ। ਹੁਸੈਨ ਕੂਜ਼ੇ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਲਾਉਣ ਲੱਗੇ,
حسن ہاتھ مارے کوزہ زمین تے بات رٹ گیا ہے ایڈی ظلم دے زار آئی زمین چو دھوڑ اٹھی ہے زمین چو دھواں اٹھیا ہے کجا زمین کجا بطول دے پتر دا جگر ایڈی ظلم دے زار آئی اسے زہر میں نو کھا گئی ہے حسن آدھا ویرون میں ٹوریا ویندا میری دو وسیطہ سوڑ لائے پہلی وسیعت میں نانے کو دفن کریا ہے نہ ہون دے مل دفن تلوار نہ چلیا ہے اممہ کو بکی دفن چا کریا ہے دو جی وسیعت حسن کی دی ہے جو قاسم چھوٹے سال نہ روندہ کرائی قاسم دا ہاتھ لب کے حسین دے ہاتھ تے رکھے آدھر میں جی جگر دے ٹکڑے چاون دا چا نقشہ دل تے لاوے ایویں پتر بنے دی لاش دے ٹکڑے پا چادر وچ گھن آجی آکھا جوان سونے رو رہے ہو جوانا دا حق بھی ہے رومنا زیادہ داری دے وارس مسائب دے جملے تے میں ہو رہا ہوں تمہین ختم ہے بھرا دے دے رہے بھرا تر گیا غسل دا وے لائے بے سونا پانی موجود ہے کفنی سونا موجود ہے کافور جنت دا حصہ بھی موجود ہے عباس پانی دے رہے حسین غسل دے رہے تین واری حسین حسن دے بیعت رنہ ہے غسل دے دیا حسین جام رکھ چھوڑے حسین دی ڈھال نکل گئی ہے عباس آدھے مولا کیوں رو دے ہو فرمین غسل دے رہا پھرانو پہ آکھنا تیکو غسل تا پانی نال میرون پہ آ ملدا با ترتیبے تیکو کفن بھی ملسی دفن بھی ہو سے تیڈا چنگا ویر نصیب میں کو غسل دمل سی نال لہو دے نہ کوئی ہو سی سجن قریب میں دی کفن دے بدلے پاؤ شاک لٹے سے میں کو سمجھ کے ماز غریب غسل مل گئے جنازہ تیار ہویا ہے اور بھرا بھرا دا جنازہ چاہ کے ترے اللہ سانیا مومنہ مائیاں دی حیاتی کرے دیوی زیارت کرے سے اکھیا ہے میری آسینی تیرے بھرا ماں دے جنازہ دا عرمان ہے بھرا بھرا دا جنازہ چاہیا دے حسین وال روندہ زمین تے بائے گئے ہیں روندے کیوں وادن سوش نصیب میرا ویر حسن جنازہ چاہی وین دیا ہے اللہ جنے میری لاش تکی میں گھوڑے بھجائے ویسے ترہ واری حسین رونا ہے دروازہ ڈیٹھی تائیں بھیڑی منجی جا پاوا پکڑ کے روندی آئی جتھے سینی دی ہاتھ دائیے بہے گئی ہیں ساری حسینی بہے گئی ہیں جنازہ روزہ رسول پہ آیا ہے صرف بنی حاشم ہیں دنیا کوئی پرواہ نہیں کر رہی امت جنازہ پہنچے یا روکے آگے تھک پہو تو سا سمجھ گئے ہو سو کیوں آندہ نے نانا بھی ساڑھا ہے مدینہ بھی ساڑھا ہے جنازہ بھی ساڑھا ہے کیوں اولاد بطول دے پیش پائے گئے ہو اجا حسین نہ کلام ختم نہیں ہویا سید مومن بیٹھے ہو ایک تیر آیا ہے حسین دے پاسے نہیں آیا حسن دے جنازے تے تیر آیا ہے ایک تیر دا ہڑائی ستر تیر آئے نبی دی قبر حل گئی ہے مرن دے بعد ہی مریدہ پہ آئے حسن آکھے بنی حاشم نو جلال آیا ہے حسینہ دے نہیں غازی نانے دا شاہر تلوار چلانی ہویا اما پاسے تے ہتھ رکھ کے نہ من گیا آو واپس گھن جل دے آئے اما کو دفن حکم آئی حسن دا بس بھائی ادا دارو جنازہ واپس ولے ہیں اور کوئی راہ نہیں جس راہ تو جنازہ بن گیا وہ راہ جس راہ تو
دروازے تو گزرے ہے جن دے اندروں بھیڑی روندی وچ آئے اما فضا حسین نو آ کے ایک واری اساں نو گھر لایا انا غازی دے مولا کوئی کلی قسمت نال گزرے آئے جنازہ گھر وچ آیا مینو دسو اج تائیں آزاد عرشیا سن لے کوئی جنازہ قبرستان چو ولیا ہے ایک حسن دی قسمت اینے آئے ایک حسن دی قسمت آئے میں قربان ونا ایک حسن دی قسمت آئے دیکھ ولیا ہی میت بطول دے چند دا Oh, my God.
Yeah.
بند کی تئی ہے دے بس ٹھیک